الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي. قال ربي. نوح علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب. نوح علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب. انی اعوذ بک. انی اعوذ بک. بے شک میں تیری پناہ میں آتا ہوں. بے شک میں تیری پناہ میں آتا ہوں. ان اسالک. ان اسالک. کہ میں تجھ سے سوال کروں. کہ میں تجھ سے سوال کروں. ليس لي به علم. ما ليس لي به علم. اس چیز کے بارے میں جس کا مجھے علم نہیں. اس چیز کے بارے میں جس کا مجھے علم نہیں. وإلا تغفر لي. وإلا تغفر لي. اگر تو نے میری مغفرت نہ فرمائی. اگر تو نے میری مغفرت نہ فرمائی. وترحمني. وترحمني. اور مجھ پر رحم نہ فرمایا. اور مجھ پر رحم نہ فرمایا. اکم من الخاسرین. اکم من الخاسرین. تو میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. تو میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. قیلہ. قیلہ. فرمایا گیا. فرمایا گیا. یا نوح اهبط بسلام منا. یا نوح اهبط بسلام. نو ہماری طرف سے سلامتی کے ساتھ اتر جاؤ. اے نو ہماری طرف سے سلامتی کے ساتھ اتر جاؤ. وبرکاتن. وبرکاتن. وبرکاتن علیک. وبرکاتن علیک. اور تم پر برکات ہوں. اور تم پر برکات ہوں. وعلی اممن. وعلی اممن. اور ان گروہوں پر. اور ان گروہوں پر. مم معك. مم معك. جو تمہارے ساتھ ہے. جو تمہارے ساتھ ہے. وَأُمَمٌ. وَأُمَمٌ. اور کچھ گروہ ایسے ہیں. اور کچھ گروہ ایسے ہیں. سَنُمَتِّئُهُمْ. سَنُمَتِّئُهُمْ. جنہیں ہم عنقریب فائدہ دیں گے. جنہیں ہم عنقریب فائدہ دیں گے. ثُمَّ يَمَسُّهُمْ. ثُمَّ يَمَسُّهُمْ. مِنَّا عَذَابٌ عَلِيمٌ. مِنَّا. پھر انہیں ہماری طرف سے ایک دردناک عذاب پہنچے گا. پھر انہیں ہماری طرف سے ایک دردناک عذاب پہنچے گا. تلك من انباء الغیب. تلك من انباء الغیب. یہ قصہ غیب کی خبروں میں سے ہے. یہ قصہ غیب کی خبروں میں سے ہے. نوحیہا الیک. نوحیہا الیک. جو ہم اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی فرماتے ہیں. ما كنت تعلمها انت. ما كنت تعلمها انت. آپ اس قصے کو نہیں جانتے تھے. آپ اس قصے کو نہیں جانتے تھے. ولا قومك. ولا قومك. اور نہ ہی آپ کی قوم. اور نہ ہی آپ کی قوم. من قبل هذا. من قبل هذا. اس وحی سے پہلے. اس وحی سے پہلے. فاصبر. فاصبر. تو آپ صبر کیجئے. تو آپ صبر کیجئے. ان العاقبۃ للمتقین. ان العاقبۃ للمتقین. بے شک بہترین انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے. بے شک بہترین انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے. صدق اللہ مولانا العزیز.